چشم موسا میں کمر میں لہن داؤدی میں ال اعجاز عیسیٰ میں حرم میں دیر میں مسجد میں کعبے میں کلیسا میں انہی بار ایک کچھ نہیں معبود بلکہ ساری دنیا میں جدھر دیکھو ادھر جلوہ ہی جلوہ ہے محمد کا جدھر دیکھو ادھر جلوہ ہی جلوہ ہے محمد کا کری عالم میں جب جلوہ نمائی حسن فطرت نے نمودے ذات خود چاہی دی اپنی رنگ وحدت نے کتابت کا ارادہ جب کیا تسامِ قسمت نے اور یقیناً یقیناً تبہ ہستی پکل کے دست قدرت نے جو سب سے پیشتر کھینچا وہ نقشہ ہے محمد کا وہ سب سے پیشتر کھینچا وہ نقشہ ہے محمد کا بیان کیا کر سکے کوئی حبیبِ حق کی رانائی ادا مشتاق وہ بھائی جو خود اللہ کو بھائی اسے کہتے ہیں شان اللہ اکبر عزت افزائی اور مجھے روکا فرشتوں نے تو یہ غیبی ندا آئی اسے جانے تو جنت میں یہ شیدا ہے محمد کا اسے جانے تو جنت میں یہ شیدا ہے محمد کا